अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फैसल तारिड़। आज 25 अगस्त बरोज मंगल। एक तो जी आज अडियाला में मुलाकातों का दिन है और क्या हुकूमत एक और तौहीनी अदालत करने जा रही है, एक और गलती करने जा रही है। क्या आज खान से मुलाकात करवाई जाएगी या नहीं कराई जाएगी, क्या खबरें हैं। लॉन्ग मार्च के हवाले से क्या खुशखबरी आ रही है और हुकूमत क्यों घबराई हुई है, और इस दौरान सुप्रीम कोर्ट से अभी सुबह सवेरे क्या खबर आई है, क्या झटका है पीटीआई के लिए, वो भी आपके सामने रखना है। आपसे गुजारिश है इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और फीडबैक जरूर दिया करें। सबसे पहले जरा सुप्रीम कोर्ट का जिक्र कर लेते हैं, क्योंकि इस वक्त मुल्क भर की नजरें तो सुप्रीम कोर्ट पर ही हैं। अगरचे सुप्रीम कोर्ट ने अपनी वुक्कत खो दी है, लेकिन फिर भी अब अगला स्टेप तो सुप्रीम कोर्ट ही है ना, कि तौहीनी अदालत पर सुप्रीम कोर्ट क्या करती है क्या नहीं करता। तो खबर यह आई है कि रजिस्ट्रार ऑफिस ने सुप्रीम कोर्ट ने यानी पीटीआई की जो तौहीनी अदालत की दरखास्त थी उस पर इतराजात लगा दिए हैं। पीटीआई के आज भी वकला पहुंचे सुप्रीम कोर्ट और वही प्रेशर मेंटेन करने के लिए किसी तरह से जो है तौहीनी अदालत की दरखास्त जो है वो अर्ली लग जाए। कल भी पीटीआई के वकला गए थे, रजिस्ट्रार से मुलाकात हुई थी, उन्होंने कहा था ठीक है हम जल्द फाइल जो है वो चीफ जस्टिस साहब को बल्कि आज ही दे देंगे और आपका केस जल्द अज जल्द लगवाएंगे। बहरहाल अब खबर क्या आई है। खबर ये आई है कि बैरिस्टर गौहर ने जो गुफ्तगू की है वो कहते हैं सुप्रीम कोर्ट से हुकूमत के बाद जो है वो ये बहरहाल जुल्करनैन इकबाल रिपोर्ट कर रहे हैं, सुप्रीम कोर्ट से हुकूमत के बाद पीटीआई को भी झटका। रजिस्ट्रार ऑफिस ने फ्री कैन पर इल्जामात की नोयत वाजिया न होने पर तौहीनी अदालत की दरखास्त इतराजात आयद करते वापस कर दी। बैरिस्टर गौहर का आज ही इतराजात दूर करके दरखास्त वापस दायर करने का ऐलान। नोयत, वाह, ये चौंचले देखें जरा सुप्रीम कोर्ट के। नोयत वाजिया नहीं है भाई, नोयत पूरी दुनिया को पता है कि आपकी अदालत ने एक फैसला दिया, उस फैसले को रद्दी की टोकरी में फेंक दिया गया। ठीक है टेक्निकल, मैं इस पे कोई हार्ड लाइनर नहीं बनता, कोई टेक्निकल मामलात होंगे ये टेक्निकल, चूंकि चनाचे के अंदर ये अदालतें आपको जो है पसाक रखते, इधर कामा नहीं लगा हुआ था, इधर फुल स्टॉप नहीं लगा हुआ था, ये दस्तावेजात, ये मुसद्दका दस्तावेजात नहीं थी। बहरहाल उनका भी अपना एक तरीका कार है, डॉक्यूमेंटेशन पूरी करनी होती है। बहरहाल ऐलान ये किया गया है कि आज ही तमाम इतराजात जो लगाए गए हैं वो दूर कर दिए जाएंगे और दोबारा दरखास्त दायर कर देंगे। दूसरे नंबर पे राना सनाउल्लाह साहब मोहम्मद मालिक साहब के प्रोग्राम में थे, उन्होंने कहा कि मंगल का दिन है, सुप्रीम कोर्ट का फैसला है, क्या किसी बहन की या बहनों की मुलाकात खान से करवाई जाएगी या नहीं करवाई जाएगी। राना सनाउल्लाह ने कहा भाई इन्होंने सुप्रीम कोर्ट के फैसले को वायलेट किया है, ये इमरान खान से मुलाकात के बाद गुफ्तगू पब्लिक कर देती हैं, प्रेस कॉन्फ्रेंस कर देती हैं, तो इनकी मुलाकात तो नहीं होनी चाहिए, यानी फैसला सुना दिया। लेकिन उन्होंने कहा अगर ये फैसला जेल अथॉरिटीज ने करना है तो क्या करना है, लेकिन उन्होंने अपना फैसला सुना दिया और जाहिर है ये एक और तौहीनी अदालत होगी, एक और गलती होगी। हुकूमत बंद गली के अंदर है और जाहिर है हुकूमत घबराई भी हुई है। मंसूर अली खान, ये जो लोंडा लपाड़ा आप क्या कह सकते हैं। अच्छा, उन्होंने भी कहा कि मेरा शेर घबराया हुआ है, और मैं हफीजुल्लाह नियाजी साहब का आज का बयान आपके सामने रखूंगा तो आपको चीज़ें वाज़िया हो जाएंगी। कुछ चीज़ें तो हमें भी पता होती हैं, अब हर खबर बताने वाली नहीं होती, जिस तरह के मुल्क की हालात हैं तो बहुत सारी, देखिए जिम्मेदार सहाफत ही होती है कि हर चीज़ जो आपके मुंह के अंदर है ना वो ना बता दे। जितना बताना चाहिए, जितना बताया जा सकता है वही खबरें देनी चाहिए। लेकिन बहरहाल पिछले कुछ महीनों से बहुत कुछ हो रहा है अडियाला और पिंडी के दरमियान जो हमें पता है, लेकिन सारी चीजें रिपोर्ट करने वाली नहीं भी होती। बहरहाल वो क्या कहते हैं, थोड़े कहे को ज्यादा समझे। अब हफीजुल्लाह नियाजी का ट्वीट आपके सामने रखूंगा तो आप पूरी कहानी समझ जाएंगे। कहते हैं आइस पिघल चुकी है लेकिन अभी डील नहीं हुई। मैं ये बात नहीं मानता कि इमरान खान से पिछले 8 महीनों में किसी ने राब्ता ना किया हो। वही बात, इमरान खान से दर्जनों राब्ते हुए होंगे। इमरान खान की जगह पार्टी में से किसी और को वज़ीर आज़म बनाने का मतलब माइनस इमरान खान ही हुआ ना। बरसगीर की तारीख में पहला सियासी लीडर आया है जो सियासत में आने से पहले करिश्माती शख्सियत भी थी और पॉपुलर भी था। मैंने इमरान खान के साथ अपनी तमाम रंजिश
ختم کر دی ہے۔ عمران خان کے متعلق میں نے اسٹیبلشمنٹ کو بہت پہلے کہہ دیا تھا کہ اس آدمی سے پنگا نہ لینا، یہ کپڑے اتار دے گا۔ عمران خان جتنا بہادر آدمی میں نے پہلے نہیں دیکھا۔ عمران خان کا شریک، ہم پنجاب کے لوگ ہیں نا، مجھے نہیں پتا باقی صوبوں میں کیا کلچر ہے، پنجاب کے اندر ویسے غلط کلچر ہے، جو چاچا کے بیٹے، تائے کے بیٹے، اس طرح کے رشتہ دار وہ کہتے ہیں شریک کا ہے، یعنی شریک حسد کرتے ہیں۔ ویسے تو حسد کرنے پہ آئیں تو سگے بھائی بھی حسد کرتے ہیں، لیکن یہ شریکے والا کلچر برا ہی ہے، ویسے تو میں اس کو کوئی پسند نہیں کرتا، لیکن اب کیا کریں، حضرت یوسف کے بھائیوں نے ان سے حسد کر دیا تھا، تو یہ تو بہرحال۔ تو حفیظ اللہ نیازی کی کو 20 سال سے زیادہ عرصہ ہو گیا، 2002 کے الیکشن میں ان کی رنجش ہوئی تھی ایک خان کے ساتھ، اور انہوں نے خلاف الیکشن بھی لڑا تھا، اور وہ سارا معاملہ جو ہوا تھا تو انہوں نے رنجش ختم کر دی۔ حفیظ اللہ نیازی جیسا عمران خان اگر انہوں نے رنجش ختم کر دیا، لیکن مخالف رشتہ دار بھی، چچا کا بیٹا بہنوئی، وہ یہ کہہ رہا ہے کہ میں نے آج تک عمران خان جتنا بہادر۔ دوسری طرف اعتزاز احسن، پاکستان میں ایسے کم وکیل، ایسے کم سیاستدان ماؤں نے پیدا کی ہے، اعتزاز احسن کوئی نہیں ہو سکتا۔ آپ اعتزاز احسن کو پڑھیں، سنیں، اعتزاز احسن کے بارے میں جانیں، ان کے اصولوں کے بارے میں جانیں۔ کم لوگ، بڑے لوگ کم ہوتے ہیں، پیسے والے لوگ ہو سکتے ہیں، لوگوں کے پاس پیسہ آ سکتا ہے، کسی کے پاس بھی آ سکتا ہے، کسی کا جگاڑ لگ سکتا ہے، کسی کا جک لگ سکتا ہے، کسی کی قسمت کھل سکتی ہے، لیکن جو بڑا انسان ہوتا ہے نا، وہ پیسے سے بڑا نہیں ہوتا، وہ اصولوں سے بڑا ہوتا ہے۔ اعتزاز احسن وہ شخص ہے۔ بہت دفعہ اعتزاز احسن صاحب سے پیپلز پارٹی کے بارے میں سوالات ہوتے رہے، وہ ٹالتے رہے، یعنی یہ بھی ان کا بڑا پن تھا کہ کیا آپ گلا کریں جس پارٹی کے اندر ساری عمر گزارتی۔ لیکن اب 50 سال بعد اعتزاز احسن بولی ہیں، کہتے ہیں بلاول کی سیاست پر میں ہاتھ کھڑے کر رہا ہوں، اور میں جو ہے وہ پیپلز پارٹی سے مایوس ہوں۔ یعنی بالآخر وہ بول ہی پڑے نا، کہ انہوں نے کہا نہیں بلاول صاحب کی سیاست میں مطمئن نہیں ہوں، اور پیپلز پارٹی نے مجھے مایوس کیا، تو آج بالآخر وہ بھول ہی پڑے۔ بہرحال جنید اکبر صاحب کیا کہتے ہیں، رات کو جو اجلاس ہوا اور اس کے بعد لانگ مارچ والی خبر بھی آپ کو دیتا ہوں، کہتے ہیں ذمہ داری سے کہتا ہوں کہ مولانا فضل الرحمان نے نہ اپوزیشن لیڈر بننے کی ڈیمانڈ کی، نہ ہی وزارت اعلیٰ یا وزارتیں، نہ ہی سیٹ ایڈجسٹمنٹ کی بات کی ہے۔ ان کی خواہش تھی کہ ساری اپوزیشن اکٹھی ہو۔ علی امین کی رائے، وہ جو رات کو علی امین کا انٹرویو آیا، علی امین کی رائے کا احترام ہے، مگر ہمیں اب آگے بڑھنا ہے، سیاست بات آگے نکل چکی ہے۔ اس پارٹی میں عمران خان صاحب کے فیصلے چلتے ہیں، مولانا صاحب کے ساتھ اپوزیشن اتحاد خان صاحب کی رضامندی سے بنا ہے۔ یہ بھی اہم چیز آگے، ہم جے یو آئی کے ساتھ مشترکہ طور پر طے کیا ہے، یہ بھی بڑی خبر آ رہی ہے کہ ہم نے طے کیا کہ ہم پارلیمان کے اندر بھی اور باہر بھی مشترکہ، صرف اندر نہیں، باہر، اندر تو فائدہ نہیں نا، باہر بھی مشترکہ لاہ عمل بنائیں گے اور اکٹھے ہوں گے۔ آپ جلد دیکھیں گے کہ پیپلز پارٹی میں متحدہ اپوزیشن میں اپنا کردار ادا کرتی نظر آئے گی۔ میں کہا ہم نے فیصلے کر لیے ہیں، پیپلز پارٹی بھی ہمارے ساتھ جلد جو ہے وہ آ جائے گی، اگر پیپلز پارٹی بھی آ گئی، جے یو آئی آ گئی ہے، پھر حکومت کا دھڑن تک یا پیچھے ان کے پاس رہ کے آ گیا۔ اچھا، اب لانگ مارچ کے حوالے سے کیونکہ خرچہ بھی ہوتا ہے، لانگ مارچ فری تو نہیں ہو جاتا بھائی، ہمیں پتہ ہے، ہم چلے آپ نے کیا اب سنانی کہانیاں پھر آپ کہیں گے۔ کوئی بھی صحافی یا رپورٹر ہے، فرض کریں وہ یہاں سے چلتا ہے اسلام آباد سے، وہ اڈیالہ جاتا ہے، آگے پیچھے جاتا ہے، تو اس کے خرچے ہوتے ہیں، پشاور جائے یا کسی اور جگہ پہ جائے، تو اسی طرح یہ بہت بڑا لانگ مارچ ہے، بہت زیادہ خرچہ ہوتا ہے۔ ایسا تو نہیں کہ وہاں سے آپ نے نکلنا پشاور سے، کھانا پینا، واش روم، ٹریول اور باقی گاڑیاں شاڑیاں، بے شمار خرچے ہوتے ہیں۔ تو 50 کروڑ فنڈ جمع کرنے کا ٹاسک دیا گیا ہے خیبر پختونخوا سے، ہر ایم پی اے 50 لاکھ روپے جمع کروائے گا۔ 15 ستمبر سے تمام ایم پی ایز اپنے حلقوں میں تیاریاں کریں گے اور ویڈیوز جنید اکبر کو بھیجیں گے۔ ٹرانسپورٹ، خوراک اور واش رومز کے انتظامات دیکھنے کے لیے کمیٹیاں بنا دی گئی ہیں۔ پنجاب میں بھی حکمت عملی کے لیے اجلاس جو ہے وہ طلب کر لیا گیا ہے، یعنی پیسہ بھی اکٹھا کیا جائے گا، لوگوں کو موبلائز بھی کیا جائے گا، اور ظاہر پیسہ ہے بھی ضروری، اور اس وقت پی ٹی آئی کے پاس پیسہ ہے بھی نہیں۔ پارٹی فنڈ، پہلے تو بہت خان کے دور میں اتنا پارٹی فنڈ، آپ لوگ اعتماد نہیں کرتے، لوگ کہتے ہیں کہ بھائی یہ خود کھا جائیں گے، یہ پتہ نہیں کدھر کر جائیں گے۔ تو بہرحال اب جو ہے وہ خود سے 50 لاکھ روپیہ اکٹھا کریں گے ایم پی ایز اور دیگر جو سٹیک ہولڈرز ہیں، اور یہ ایک بڑا فنڈ جو 50 کروڑ کا ہے وہ اکٹھا کیا جا رہا ہے۔
خان نے دیکھیں نا، خان کی انڈورسمنٹ آ گئی. خان نے کہا کہ سہیل حفیظ صاحب جلدی کرو، 27 ستمبر لیٹ ہے، موومنٹ تیز کرو، پہلے سے زیادہ تیز کرو. تو اس کا مطلب ہے خان نے لانگ مارچ سے خان پیچھے نہیں ہٹا. وہ جو کہتے ہیں خان کا حکم آئے گا تو خان نے اگر کہا نہیں کریں گے تو خان نے تو کہا کریں. تو اس کا مطلب ہے کہ آپ تو پہلے سے زیادہ طاقتور ہونا چاہیے، اور ہوگا بھی. تو یہ بڑی اہم چیز ہے. بہرحال اگلے ویلوگ میں تفصیل ذرا اڈیالہ کی خبریں بھی آپ کے سامنے رکھیں گے. فیڈ بیک ضرور دیجیے گا. پاکستان زندہ باد.